یقینی طور سے آپ بڑی محبتوں کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں اور داد و تحسین سے بالکل آپ حوصلہ افزائی فرما رہے ہیں. محترم ہلال نقوی صاحب جیسا کہ اعلان کیا گیا تھا یہاں تشریف لا چکے ہیں ہلال شاعری اور ماشاءاللہ علماء ذی وقار شعراء سبیل احترام یہاں تشریف فرما ہے آغائی وزیری. میں کچھ مصرے آپ کے گوش گزار کرتا ہوں, حالانکہ بالکل بھی گنجائش نہیں ہے وقت میں, بالکل بھی دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, لیکن یہاں کلیم دانی کا افراد تشریف فرما ہے اور انہی کے سامنے مشی کافی کی جسارت کرنے کے بعد انسان کو بولنے کا سلیقہ آتا ہے. علامہ نسیم امروہوی علی اللہ مقامہ فرماتے ہیں, میں کچھ مصرے ان کے گوش گزار کرتا ہوں اور محترم ہلال نقوی صاحب کو دعوت سخن دینے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. علامہ محسن علامہ نسیم امروہوی علی اللہ مقامہ فرماتے ہیں, مولا علی کا نام ہے والی علی کا نام, ہر دوست کی حسام ہلالی علی کا نام, نام علی ہے اس میں جلالی علی کا نام, لاشوں سے رن کو پاڑ دے خالی علی کا نام, لاشوں سے رن کو پاڑ دے خالی علی کا نام. اب یہ بیس سماعت کیجئے گا, لاشوں سے رن کو پاڑ دے خالی علی کا نام, ہمت بڑھی جو دل سے علی کو ولی کہا, انسان شیر ہو گیا جب یا علی کہا, ہمت بڑھی جو دل سے علی کو ولی کہا, حیدری یا علی, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد. ہمت بڑھی جو دل سے علی کو ولی کہا, انسان شیر ہو گیا جب یا علی کہا. کیا کبھی کبھی کسی شاعر کو بحق اہل بیت یا تھام سلام وہ الہامی مصرے عطا ہو جاتے ہیں کہ آپ انہیں جتنی مرتبہ پڑھیں گے وہ آپ کو تر و تازگی کا احساس کراتے ہیں, جیسا کہ ہلال شاعری ہلال نقوی صاحب کے یہ مصرے کہ سو بار لے گئی سرے بازار مفلسی, ہر بار میں نے اپنا عقیدہ بچا لیا, میں نے پڑھی تھی اپنی حفاظت کے واسطے, ناد علی نے سارا علاقہ بچا لیا. آپ بخوبی سماعت کر رہے ہیں, ماشاءاللہ یہ سماعتیں یوں ہی آباد رہے ہیں, خوشحال رہے ہیں آپ اور اس ذکر سے یوں ہی مستفیض ہوتے رہے ہیں اور تزکیہ نفس کرتے رہے ہیں. التماس کی جاتی ہے ادب و احترام کے ساتھ ہلال نقوی صاحب سے آپ تشریف لائیں, آپ ان کے خیر مقدم میں بآواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں, مطلع سماعت فرمائیں. شہزادی حضرت جناب زینب سلام اللہ علیہ کی نظر, مطلع سماعت فرمائیں. کہ پیش کرنا ہے سلام اس کو کہ جو محمل میں ہے, کہ پیش کرنا ہے سلام اس کو کہ جو محمل میں ہے, سلسلہ آسان لفظوں کا بڑی مشکل میں ہے. پیش کرنا ہے سلام اس کو کہ جو محمل میں ہے, سلسلہ آسان لفظوں کا بڑی مشکل میں ہے. اور حضرات یہ حسن مطلع بھی سماعت فرمائیں, ایک معذرت کے ساتھ کہ قافیہ تین چار بار نظم ہوا ہے, خیر یہ حسن مطلع بھی سماعت فرمائیں. کہ گر حسین ابن علی کا عشق اس کے دل میں ہے, سماعت فرمائیں جہاں جہاں بھی حضرات ہیں علماء حضرات فرمائیں. کہ گر حسین ابن علی کا عشق اس کے دل میں ہے, آدمی انسانیت کی آخری منزل میں ہے. کہ گر حسین ابن علی کا عشق اس کے دل میں ہے, آدمی انسانیت کی آخری منزل میں ہے. اور یہ شعر بھی سماعت فرمائیں حضرات, کہ حر کو دیکھو اور پھر تم حرملا کو دیکھ لو, سماعت فرمائیں جہاں جہاں بھی حضرات ہوں. کہ حر کو دیکھو اور پھر تم حرملا کو دیکھ لو, سیدھا سیدھا فرق ہے جو عالم و جاہل میں ہے. کہ حر کو دیکھو اور پھر تم حرملا کو دیکھ لو, سیدھا سیدھا فرق ہے جو عالم و جاہل میں ہے, سیدھا سیدھا فرق ہے جو عالم و جاہل میں ہے. دیکھیں حضرات یہ کلمیاں ہے کہ ہے عزائے شاہ میں اس آدمی کو اعتراض. دیکھیں تجزیہ ہے, مشاہدہ ہے, سماعت فرمائیں مولانا. کہ ہے عزائے شاہ میں اس آدمی کو اعتراض, دین ہے طاقوں میں جس کا اور دنیا دل میں ہے. کہ دین ہے طاقوں میں جس کا
اور دنیا دل میں ہے، آس کھینچ رہا ہے کچھ، اور سماعت فرمائیں حضرات، دیکھیں حضرات سماعت فرمائیں، شعر پیش کر رہا ہوں کہ دین ہے طاقوں میں جس کا اور دنیا دل میں ہے، دیکھیں حضرات ایک بہت نازک قافیہ پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں اور کہاں تک کامیاب ہوا ہوں، سماعت فرمائیں کہ زیب رخسار شہادت ہے علی اصغر کا سن، سماعت فرمائیں کہ زیب رخسار شہادت ہے علی اصغر کا سن، زیب رخسار شہادت ہے علی اصغر کا سن، نور جتنا ہے شہادت کا وہ سب اس تل میں ہے، کہ نور جتنا ہے شہادت کا، حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی، وہ سب اس تل میں ہے، اور یہ شعر بھی سماعت فرمائے حضرات کہ قبر میں ہوگی ہماری مرتضیٰ سے گفتگو، سماعت فرمائے حضرات کہ قبر میں ہوگی ہماری مرتضیٰ سے گفتگو، یہ تصور ذہن میں ہے اور خوشبو دل میں ہے، کہ یہ تصور ذہن میں ہے اور خوشبو دل میں ہے، سماعت فرمائیں حضرات، دیکھیں حضرات سماعت فرمائیں کہ ایک مسرت، خاص طور سے کہ ایک مسرت روح کو ہوتی ہے جب یہ سوچئے، آخری آدمی تک، کہ ایک مسرت روح کو ہوتی ہے جب یہ سوچئے 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، کہ ایک مسرت روح کو ہوتی ہے جب یہ سوچئے 14 نعرہ حیدری، نعرہ صلوات، شکریہ بہت بہت، حوصلہ افزائی، کہ 14 صدیوں سے، کہ ایک مسرت روح کو ہوتی ہے جب یہ سوچئے، کہ ایک مسرت روح کو ہوتی ہے جب یہ سوچئے 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، کہ 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، اور حضرات کے شعر بھی سماعت فرمائیں، حوصلہ افزائی، کہ بیٹھ کر قدموں میں شہ کے حر نے جنت سے کہا، سماعت فرمائیں کہ بیٹھ کر قدموں میں شہ کے حر نے جنت سے کہا، غیر حاصل میں کہاں وہ لطف جو حاصل میں ہے، کہ غیر حاصل میں کہاں وہ لطف، حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی، جو حاصل میں ہے، اور حضرات یہ آخری شعر، اس کے بعد اجازت، کہ ناخنے پائے علی اکبر سے کیوں تشبیہ دوں، کہ ناخنے پائے علی اکبر سے کیوں تشبیہ دوں، نور کب اتنا فلک تیرے مہے کامل میں ہے، کہ نور کب اتنا فلک تیرے مہے کامل میں ہے، شکریہ بہت بہت شکریہ اللہ